भारतीय कोशिशें नाकाम, पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट से बच गया। FATF का पाकिस्तान को फरवरी 2021 तक ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। FATF हुक्काम ने कहा, पाकिस्तान ने 27 में से 21 मुतालिबात पूरे कर दिए। मजीद मुतालिबात पर भी अमल किया जा रहा है। जब तमाम इक़दाम पर अमल हो जाएगा तो हमारी टीम पाकिस्तान का दौरा करेगी। जमीनी हक़ाइक़ का जायजा लेने के बाद फैसला किया जाएगा। जस्टिस काजी फायजीसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस का लदम, अदालत का फरोग नसीम और शहजाद अकबर के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसले में लिखा, रेफरेंस में हुकूमत की बदनीयती साबित न हो सकी। साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी केस के फैसले का इतलाक मौजूदा केस पर नहीं होता। जजेस को अपने खानदान के माली मामलात का पता होना चाहिए। वज़ीर कानून को तहकीकात की इजाजत देने का कोई इख्तियार नहीं था। फरदौस आशिकबान ने रेफरेंस को सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया। जब नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर था, नरेंद्र मोदी स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जी राहील शरीफ जनरल वो दहशतगर्द है, स्टेटमेंट दे रहा है। लेकिन नवाज शरीफ बड़ा अच्छा आदमी है। इनके साथ सारे पाकिस्तान के दुश्मन मिले हुए हैं। हिंदुस्तान सबसे आगे है। इजराइल और इंडिया की लॉबी इकट्ठी काम करती है अमेरिका में। वो सारे चाहते हैं कि पाकिस्तान तबाही हो। हिंदुस्तान की तो स्टेटेड पॉलिसी है कि पाकिस्तान के 3 टुकड़े हो। भारत में नवाज शरीफ को हीरो बनाया जा रहा है। भारत राहील शरीफ की बुराई और नवाज शरीफ की तारीफ करता था। नवाज शरीफ भारत के साथ मिला हुआ था। दुश्मन चाहते हैं पाकिस्तान भी सोवियत यूनियन की तरह टुकड़े हो जाए। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, पहले ये मेरे पीछे पड़े थे, अब 5 के पीछे पड़ गए। जलसे पर मेरी पार्टी के लोग भी घबरा जाते हैं। IG सिंध के अगवा को मैं कॉमेडी समझता हूं। नवाज शरीफ की वापसी के लिए कोशिशें शुरू कर दी। बरतानवी वजीर आजम से बात करना पड़ी तो करूंगा। वजीर आजम ने कहा, नवाज शरीफ को लाकर कानून के ताबे करेंगे। पाक फौज और हुकूमत एक पेज पर हैं। अपोजिशन ने सिविल मिलिट्री ताल्लुकात खराब करने की नाकाम कोशिश की। करप्शन करने वालों का एहतसाब जारी रहेगा। NRO नहीं मिलेगा। तर्जुमानों को जारहाना हिकमत अमली इख्तियार करने की हिदायत। इंशाअल्लाह 15 जनवरी तक नवाज शरीफ पाकिस्तान में होंगे, किसी एक जेल में। इनका असल जगह पाकिस्तान की जेलें हैं। हम नहीं छोड़ेंगे, इमरान खान नहीं छोड़ेगा इनको। नवाज शरीफ को 15 जनवरी तक पाकिस्तान लाएंगे। शिबली फराज ने कहा, नवाज शरीफ को वापस लाने की बात हुई तो फौज पर हमले शुरू हो गए। सफदर के वाकये से लगता है बिलावल ने वालिदा का बदला लिया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, नवाज शरीफ को इंसानी हुकूक की बुनियाद पर इलाज के लिए जाने दिया। ये बात बरतानवी हुकूमत को भी समझनी चाहिए। अब उनके बाहर रहने का कोई अखलाकी जवाज नहीं। कहाँ है इमरान खान? उन्होंने ये बता दिया है कि मैं ना किसी गिनती में हूँ, ना मैं किसी चीज में रेलेवेंट हूँ। ये 2, 3, 4 बड़े बड़े लोगों की लड़ाई, उसमें इमरान खान कहीं भी नहीं है भाई। इमरान खान तो हुकूमत में है ही नहीं। उसको तो एक डमी बना के कुर्सी पे बिठाया हुआ है। मैं तो ये समझ रही हूँ कि ये शायद जनवरी से बहुत पहले चलती बने। वफाकी हुकूमत जनवरी से कब्ल चलती बनेगी। मरियम नवाज ने भी हुकूमत के खात्मे की तारीख बता दी। कहती हैं, कराची वाक़े से साबित हो गया ये बड़ों की लड़ाई है। इमरान खान का इसमें कोई काम नहीं। वो डमी से ज्यादा कुछ नहीं। कराची वाक़े पर इंक्वायरी की जरूरत नहीं। CCTV फुटेजेस मौजूद हैं, कुछ छुपाने नहीं देंगे। हुकूमती मुशीर और तर्जुमान हिफ्फत मचाने के लिए बयानबाजी कर रहे हैं। वजीर आला सिंध का कहना है, कराची वाक़े की हर चीज का सबूत मौजूद है। वजीर आजम का काम गिरफ्तार करना नहीं, ऐसी बातें वही करता है जिसे कानून का पता नहीं होता। दूसरी तरफ कराची वाक़े पर सिंध हुकूमत की इंक्वायरी कमेटी पहले ही रोज गैर फाल। सईद गनी और मुर्तजा वहाब मुराद अली शाह के साथ सक्खर के दौरे पर मौजूद थे। रुकन कमेटी नासिर हुसैन शाह भी शहर में मौजूद नहीं।
کے پی اسمبلی میں نواز شریف کے خلاف قرارداد منظور، قومی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کی بھرپور الفاظ میں مذمت۔ وزیر اعلیٰ کے پی محمود خان نے کہا اپوزیشن کی افراتفری اور انتشار کی سیاست ناکام ہوگی۔ فیاض چوہان کہتے ہیں منافقت کے بے تاج بادشاہ این آر او چاہتے ہیں۔ پارلیمنٹ میں عوام کی بات نہیں ہو سکتی، اس لیے اب سڑکوں پر عوام کے حق کی بات کریں گے۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا اسپیکر پر دباؤ ہے تو کرسی چھوڑ دیں۔ احسن اقبال نے ثوابی میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا عمران نیازی نے سی پیک کو رول بیک کر دیا، پاکستان میں مہنگائی بے قابو ہو چکی ہے، وزیر اعظم مجھ سے کم ٹیکس دیتے ہیں، اثاثے ظاہر کریں۔ ایف آئی اے نے نواز شریف کی طلبی کا اشتہار ماڈل ٹاؤن میں لگا دیا۔ عدالت نے ایف آئی اے کو واپسی کے لیے اقدامات کا حکم دیا تھا۔ شہباز شریف کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کے لیے نیب کی اپیل سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں بینچ 27 اکتوبر کو سماعت کرے گا۔ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر شہباز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالا گیا تھا۔ وہ تباہی جو عمران نے ہر اس صوبے میں کیا ہے، ہر وعدہ جھوٹا نکلا۔ کہا کہ وہ 1 کروڑ نوکریاں دے گا، آج تک اس نے کوئی نوکری نہیں دیا ہے۔ عمران خان کا ہر وعدہ جھوٹا نکلا، ہر صوبے میں تباہی مچائی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے گانچے میں خطاب کرتے ہوئے کہا عمران خان ہر ادارے سے لوگوں کو بے روزگار کر رہا ہے، ہم نے گلگت بلتستان کو عمران خان سے بچانا ہے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ تنخواہوں میں اضافہ کیا، آج ہیلتھ ورکرز اور دیگر ملازمین احتجاج کرنے پر مجبور ہیں۔ جزائر کی زمین سندھ کے لوگوں کی ملکیت ہے اور سندھ کے لوگوں کی ہی رہے گی۔ کوئی بھی منصوبہ سندھ حکومت کی مشاورت کے بغیر نہیں بنے گا۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان خالد جاوید کی سندھ ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو۔ مزید بولے آرڈیننس میں جو ترامیم سندھ حکومت کہے گی وفاق کرنے کو تیار ہے۔ کلبھوشن جادیو اور بھارتی ناظم الامور میں تلخ کلامی، بھارتی جاسوس اور دہشت گرد کمانڈر کو 16 جولائی کو قونصلر رسائی۔ ناظم الامور نے کلبھوشن کو دماغی بیمار اور پاگل قرار دے دیا۔ کلبھوشن نے کہا آپ نیوی افسر کو پاگل کیسے کہہ سکتے ہیں، بالکل حساس بساس، تندرست اور دماغی طور پر مستعد ہوں۔ کلبھوشن کے ایشو پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا بھارت کو کئی بار کونسلر رسائی دے چکے ہیں، بھارت پاکستان کو دوبارہ آئی سی جے لے جانا چاہتا ہے۔ آرٹیکل 370 کی ہماری نظر میں کوئی اہمیت نہیں، گلگت بلتستان پر جلدی میں کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے۔ غیر قانونی زیر قبضہ کشمیر میں حقوق پامال کیے جا رہے ہیں۔ کشمیری رہنماؤں کی نیوز کانفرنس، بھارتی جھنڈا ہٹا دیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ کا اعلان بغاوت۔ محبوبہ مفتی نے کہا کشمیر کا قومی پرچم بحال ہونے تک بھارتی ترنگا قبول نہیں۔ آرٹیکل 370 کی واپسی تک بھارت سے کوئی واسطہ نہیں، پرچم ہٹانے پر بھارتی میڈیا چیخ اٹھا۔ پاکستان مخالف پروپیگنڈا کرنے والے بھارت کو منہ کی کھانا پڑی۔ امریکی صدارتی امیدواروں کے آخری مباحثے میں ٹرمپ نے مودی کو آئینہ دکھا دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے ہندوستان غلیظ اور بیہودہ ہے، وہاں کی ہوا حد سے زیادہ آلودہ ہے اور یہی بھارت کی پہچان ہے۔ ملک میں مسلسل 5ویں روز کورونا کیسز میں ریکارڈ اضافہ، شرح 40% سے تجاوز کر گئی۔ این سی او سی کے اجلاس میں بریفنگ، مظفر آباد، حیدرآباد، کراچی اور گلگت کورونا ہاٹ سپاٹ قرار۔ ادھر کورونا کے باعث مزید 13 مریض دم توڑ گئے۔ 24 گھنٹے میں 736 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔
بلوچستان حکومت کا کورونا اور سیکیورٹی خدشات پر پی ڈی ایم سے جلسہ ملتوی کرنے کا مطالبہ۔ لیاقت شعبانی کہتے ہیں سب کو نیکٹ الرٹ سنجیدگی سے لینا چاہیے۔ جلسے کے لیے 60 سے 70% لوگ دوسرے صوبوں سے لائے جائیں گے جو ہمارے شہریوں کو کورونا میں مبتلا کر کے واپس جائیں گے۔ بہاولپور میں ٹرائتھلون 2020 کھیلوں کے مقابلے آئی ایس پی آر کے مطابق اوپن کیٹیگری میں ساہیوال کے سہیل عامر کی پہلی پوزیشن، بہاولپور کے شہباز احمد کی دوسری جبکہ ساہیوال کے عامر عباس کی تیسری پوزیشن۔ کرم کے بادل برس رہے ہیں، دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد جشن ولادت شایان شان انداز سے منانے کے لیے جوش و جذبہ بڑھنے لگا۔ عاشقان رسول کی جانب سے درود و سلام کی محافل، گھر گلیاں بازار سجانے کے لیے جھنڈیوں، لائٹس اور دیگر اشیاء کی مانگ میں اضافہ۔